وقت موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا میں بارشوں اور بالائی اضلاع میں برفباری کا نیا سلسلہ کل سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ پی ڈی ایم اے نے ضلع انتظامیہ کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ بارشوں اور برفباری کا سلسلہ بدھ کے روز تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ چترال، دیر، سوات، شانگلہ، بنیر، کوہستان، مانسہرہ اور ایبٹآباد کے پہاڑوں پر برفباری کا بھی امکان ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے بارشوں اور پہاڑوں پر برفباری کے پیش نظر متعلقہ اداروں کو پیشگی اقدامات اٹھانے کی ہدایت کر دی ہے۔ بالائی علاقوں میں چوٹی اور باری مشینری کی دستیاب یقینی بنائی جائے۔ گلیات میں بارش اور برفباری کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کا کہنا تھا کہ سیاحوں کو موسمی صورتحال سے باخبر رکھا جائے، کہ سیاح دوران سفر احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ عوام کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع ہیلپ لائن 1700 پر دے سکتے ہیں۔